زبور 127 اگر خداوند ہی گھر نہ بنائے تو بنانے والوں کی محنت عبث ہے اگر خداوند ہی شہر کی حفاظت نہ کرے تو نگہبان کا جاگنا عبث ہے تمہارے لیے سویرے اٹھنا اور دیر میں آرام کرنا اور مشقت کی روٹی کھانا عبث ہے کیونکہ وہ اپنے محبوب کو تو نیند ہی میں دے دیتا ہے دیکھو اولاد خداوند کی طرف سے میراث ہے اور پیٹ کا پھل اسی کی طرف سے اجر ہے جوانی کے فرزند ایسے ہیں جیسے زبردست کے ہاتھ میں تیر خوش نصیب ہے وہ آدمی جس کا ترکش ان سے بھرا ہے جب وہ اپنے دشمنوں سے پھاٹک پر باتیں کریں گے تو شرمندہ نہ ہوں گے